बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। तेल का मंजरनामा पूरी दुनिया पर इस वक्त अपनी धाक बिठा चुका है। पाकिस्तान में भी इसके असरात हमने देखे कि बहुत निचली सतह तक महसूस किए गए। गुज़िश्ता रोज़ मैंने मार्केट जाकर सर्वे किया, लोगों से, आप लोगों के दरमियान बैठकर आप ही लोगों से बात की। क्या वाकई महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि आम आदमी के लिए ज़िंदगी गुजारना दूभर हो चुका है? लेकिन क्या वाकई आलमी मंजरनामे पे हम एक मरतबा फिर 1974 या 1980 की दिहाई की तरफ लौट सकते हैं, जिस वक्त हमने देखा कि तेल के ऊपर सारे दुनिया भर में जो जंग है, एक जानिब कहा जाता है पानी पर होनी है या फिर तेल पर होनी है, लेकिन इन जंगों में वो ममालिक कहाँ खड़े हैं जो कि पाकिस्तान जैसे ममालिक हैं? और क्या आलमी ताकतें इस वक्त तेल की कीमतों पर सियासत कर रही हैं या नहीं? ये तो अहम तरीन सवालात हैं ही जिस पर आज हमने बात करनी है। लेकिन सवाल ये भी है कि शायद एक मरतबा फिर ये खतरा सर उठा रहा है। WHO कह रहा है कि कोरोना जो है वो यूरोप में दोबारा सर उठा सकता है और फरवरी तक मजीद हलाकतों का खदशा है। एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने पाकिस्तान की सियासत के मंजरनामे पर जब भी बात की, बड़ी खुलकर बात की है। और आज जब हम उनसे इंटरनेशनल अफेयर्स की बात करते हैं तो उस पर भी उनकी बहुत रिसर्च मौजूद है। अगर मैं गलती पर नहीं हूँ, 21 मार्च सन 2021 वो GTV के प्लेटफॉर्म पर मौजूद थे और उन्होंने कहा था कि आधे से 1 घंटे के अंदर आपको नजर आएगा कि आलमी मार्केट में तेल की कीमतें बढ़ेंगी, और ना चाहते हुए भी डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उस चीज़ को, उस मुआहदे को सिग्नेचर करने जा रहे हैं। और ऐसा ही हुआ। लगभग 4 घंटे बाद ये खबर दुरुस्त भी साबित हो गई। इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं, साबिक सेनेटर रह चुके हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बड़ा देरीना ताल्लुक भी रखा। फैसल रजा आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल रजा, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया कि तशरीफ लेकर आए। खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? कहाँ गए? मैं पहले ये बताएं मुझे। जब ज़रूरत नहीं थी तो आराम कर रहे थे, अब जब ज़रूरत आ गई, मैदान आ गया हमारा, तो मैदान में आ गए। ज़रूरत कहाँ नहीं थी? सियासत में ज़रूरत नहीं है? सियासत में ज़रूरत नहीं थी, रियासत के लिए ज़रूरत है तो उसमें आ गए। रियासत को ज़रूरत है आपकी, तो वाकई सियासत से बिल्कुल अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में सुना था मैंने आप वापस जाने के लिए कुछ तैयार थे। जब आपके वोट की हैसियत ही नहीं इस मुल्क में, तो इस आवाम की खिदमत करने की ज़रूरत क्या है? फिर खुसूसी खिदमत करके अगर ओवर क्रॉस होकर अगर आपने सियासत में आना है और सियासत में एक टेलीफोन पर चलना है, तो ये जमहूरियत नहीं है। तो जो कहते हैं कि ये जमहूरियत है, मैं समझता हूँ कि उनको ये देख लेना चाहिए। आजकल एक बड़ा मशहूर जुमला सियासी लीडरों के मुंह से निकलता है और उनके कारकुनों पे आता है, जी हमारी सेटिंग हो गई। हमारी सेटिंग हो गई। सेटिंग हो गई है। तो आपकी सेटिंग हुई है? नहीं, हम तो सियासत छोड़ चुके हैं ना, 2013 में छोड़ दी। वापसी के चांसेस नहीं है वैसे? अब मैदान जो है वो एक्चुअल हमारा है और इंशाल्लाह ताला इस मैदान के अंदर आलमी ताकतों को शिकस्त देंगे और पूरी ताकत से देंगे। ओके, ये कहा जा रहा है, मैं गलती पर नहीं हूँ, मैंने ये सुना था आप ही के मुंह से, इसलिए कुछ चीज़ों पर पहले बात कर लूँ, फिर ज़रा जो असल मसला है इस मुल्क का, महंगाई, उस पर बात करनी है। मैंने सुना था आप कह रहे थे कि शायद MQM पाकिस्तान जो है उनके साथ आप मिलकर काम करना चाहते हैं पाकिस्तान की सियासत में। जो नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल। जिस दिन आएंगे खुद अपनी ताकत से अपनी शनाख्त पे आएंगे। हम किसी का डिक्टेशन या हमारी पॉलिसीज़ कोई सियासी जमात अफोर्ड नहीं कर सकती, टू बी वेरी फ्रैंक एंड क्लियर। हाँ, जो हमारी पॉलिसीज़ हैं उसको बर्दाश्त करने के लिए फौलाद का जिगर चाहिए, वो इनमें है नहीं। बहुत करीब से देखा है इनको। ये तो आलाकार हैं CIA के, मोसाद के और आलमी ताकतों के, जितने भी आपके सियासतदान हैं, इनको कोई लेना देना नहीं है पाकिस्तान से। और मैं हूँ सन ऑफ सॉइल। मैं आपको ये आज वाज़े तौर पे बताता चलूँ कि दुनिया के 18 मुल्कों में हमारा एक नेटवर्क मौजूद है। बेशक आपके पास ISI है, MI है, आपके पास IB है, लेकिन एक हमारा भी है जिसका नाम है FRA। और ये नेटवर्क बड़ा मजबूत है। जब कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश बनाई जाती है या बुनी जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह 24 घंटे के अंदर हम उसको ट्रैक करते हैं। हाँ, कोड डिकोड करने में हमें कोई 1-2 माह का अरसा लग जाता है कि ये कोड में चल रही है, हम उसको डिकोड करते हैं और उसके आगे हम दीवार बन के खड़े हो जाते हैं, क्योंकि हम सन ऑफ सॉइल हैं। और इसमें मेरे साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। बहुत पेट्रियट पाकिस्तानी हैं, उनका काम सिर्फ इंफॉर्मेशन मुझ तक लाना है, बाकी उसको फिर हम कॉन्स्टिट्यूशन से, मेजर एक्ट ऑफ लॉ की भट्टी से निकाल के और अब उस पॉलिसीज़ को ऐसा मुरतब करते हैं कि आपके पास वक्त जितने भी मसाइल हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास उसके हल मौजूद है। हल मौजूद है, हल मौजूद है। हल पर ये तो बड़ी, लेकिन शर्त ये है कि उसको हल करने वाला कोई नस्ली आदमी हो सामने। जिस दिन पाकिस्तान में कोई ऐसा चेहरा आया या किसी ऐसे चेहरे ने कमान संभाली, मैं आपको पूरे वसूख से कहता हूँ कि 1 साल के अंदर हम पाकिस्तान को इस बुरान से निकाल देंगे। वैसे सब मेरी बात सुने, अभी मैं आती हूँ आपके सब्जेक्ट की तरफ, जो कि ज़ाहिर है अब मुझे भी लग रहा है कि मुझे भी इस पर ही बात करनी चाहिए, महंगाई और तेल पर। लेकिन हम कब तक इस चीज़ का इंतज़ार करते रहें कि कोई मसीहा आएगा
ہم ہر دفعہ یہی سنتے ہیں, ایک تبدیلی بھی سنی تھی, پھر ظاہر ہے ہم روٹی کپڑا مکان کے نعرے کے ساتھ نتھی رہے کافی عرصے تک, پھر قرض اتارو ملک سنوارو جیسی اسکیم کا حصہ بنتے رہے, مطلب سبھی کو لے کر آئے, کہاں سے لائے مسیحا؟ دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ آج سے ہم نے میدان میں واپسی کر کے اس ریسرچ کا آغاز کیا. 9 پروگرام ہیں یہ ٹوٹل, 9 قسطیں ہیں یہ, جس کا ایک مطلب 17 سبجیکٹ پہ ہماری ریسرچ ہے. اس میں سے ایک سبجیکٹ ہے آئل اینڈ گیس. اس کے 9 پروگرام ہیں. انشاءاللہ 9 پروگرام جس دن میں پورے کر رہا ہوں گا, میں آپ کے پیٹرول کو 70 روپے پہ لے آؤں. مسیحا تو نہیں لا سکتا, مسیحا کی ضرورت نہیں ہے اس کے اندر جس طرح ہم آپ کو اسٹریٹجی دیں گے آپ نے اس کو کور کرنا ہے. اوکے, ناؤ کم ٹو دا پوائنٹ. یہ بتائیے کیا آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ تیل کی قیمتوں پر سیاست ہو رہی ہے, اور یہ وہ سیاست نہیں ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی اور نواز شریف یا پی ڈی ایم کر رہی ہے, عالمی سیاست جن ایجنسیز کا آپ نام لے رہے ہیں, موساد اور باقی سارے لوگ, آپ کو لگ رہا ہے کوئی سیاست ہو رہی ہے تیل کی قیمت؟ ان کا اتنا آئی کیو ہے, نہ ان کی کوئی ایسی سوچ ہے کہ یہ اس پہ سیاست کریں. یہ روتھ چائلڈ اور فری میسن کے تنخواہ دار لوگ اس وقت پاکستان پہ مسلط ہیں. ہم ان کو نکال کے بھی باہر پھینکیں گے, اور پاکستان کے جو اصل محافظ ہیں ان کو اختیار دے کے اور آپ کو بحران سے بھی نکالیں گے. میں نے آپ سے کہا نا, یہ 9 پروگراموں کی ریسرچ ہے جو صرف سبجیکٹ ہے آئل اینڈ گیس. میں 21 مارچ کو موجود تھا. جی میں نے ابھی ریفرنس دیا. منصور صاحب یہاں پہ موجود تھے. اتفاق ہے کہ اس پروگرام میں نے یہ بتایا تھا کہ آج کے دن کا چناؤ کرنے کے لیے مجھے 21 دن انتظار کرنا پڑا, کیونکہ 21 دن میں یہ شٹل کر رہے تھے, آج کل پرسوں اس طرح یہ شٹل کر رہے تھے. لیکن بہرحال وہ 21 تاریخ جو ایسی تھی جس کے اندر ہمیں یہ کنفرم ہوا کہ یہ جو بھی ڈراپ سین ہے یہ آج ہے. اس دن دنیا نے کرش کرنا تھا. ٹھیک ہے, اب دنیا نے کرش کرنا تھا. یہ سیاست ویاست چھوڑیں, یہ کچرا, یہ بلڈنگ ہے, یہ سے میرا تعلق نہیں. میرے 17 سبجیکٹ صرف ریاست کے لیے, اس میں یہ ایک سبجیکٹ ہے. تو میں ان گہرائیوں میں موجود تھا اور میں یہ کنفرم کر رہا تھا. میں نے آدھا گھنٹہ پہلے پاکستان کو الرٹ کیا کہ آدھے گھنٹے بعد دنیا نے کرش کرنا ہے اور اگلے 10 سال کا تیل اٹھاؤ. یہ تیل کاغذوں کے اندر سروائیو کرتا ہے, اس کے لیے کسی ریزرو کی ضرورت نہیں ہے. پہلے میں آپ کو یہ کلیئر کروں, جو ابھی ہم آف دا ریکارڈ بات لائیو جانے سے پہلے بات کر رہے تھے. تو اس دن اگر آپ یہ تیل ریزرو کر لیتے, مطلب اس میں 2015 سے اس کے پیچھے لگا, 4 سال میں اس کا پیچھا کرتا رہا, اس میں میرے لوگ اس کے پیچھے رہے, مجھے اپڈیٹ کرتے رہے, اور پھر میں وہ دن تسخیر کر گیا جس دن انہوں نے کرش کرنا تھا. دیکھیں میری بات سنیں, ہم آتے ہیں سب سے پہلے اس کی بیس پہ. کسی بھی چیز کی سینٹر آف گریوٹی کو ہٹ کیے بغیر آپ اپنے ممکنہ نتائج حاصل نہیں کر سکتے. سینٹر آف گریوٹی اس کی جو ہے پاکستان میں موجود نہیں ہے. پاکستان از اے پارٹ آف بزنس. ٹھیک ہے. تیل کی دیکھیں دنیا میں 2 چیزیں چل رہی ہیں ساتھ ساتھ, ایک ڈالر, ایک تیل. جس کے پاس ڈالر ہے اس کے پاس تیل کی حاکمیت نہیں تھی. اب دنیا میں حاکم کے لیے, یعنی کہ دنیا کے اندر جو فارمولہ ہے, 9ویں پروگرام میں آپ کے سامنے وہ شخصیت لاؤں گا جو اس وقت دنیا کو رول کر رہی ہے. 7 خاندانوں کے اوپر بھی ایک شخصیت ایسی موجود ہے جو پردے میں ہے, لیکن میں نے اس کو ڈسکلوز کرنا ہے 9 پروگراموں میں. ٹھیک ہے. یوٹیوب, فیس بک, یہ سب ہمارے بند کر چکے ہیں. ایک آدھ کوئی شاید کھلا رہ گیا ہے. تو جس کو یوٹیوب اور فیس بک بند کرنا شروع ہو جائے نا, سمجھ جانا وہ حق پر ہے. آپ صحیح بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ آگے ہیں. دیکھیں 2 چیزیں چل رہی ہیں, ایک ڈالر ہے اور ایک تیل ہے. اب میں آپ کو اس لیے ترتیب سے لا رہا ہوں, اٹس اے ٹائپ آف اسٹڈی سرکل, تاکہ یہ عوام کو پتہ چلے کہ ہو کیا رہا ہے. جب تک آپ یہ نہیں سمجھیں گے آپ اس مسئلے سے نہیں نکل سکتے. صحیح بات ہے. تو جو ڈالر کی جس کے پاس حاکمیت ہے اس کے پاس تیل کی حاکمیت نہیں تھی. ڈالر کی حاکمیت ہے اس وقت 7 خاندانوں کے پاس, یہودیوں کے پاس, ویری کلیئر اینڈ اوپن. تیل کی حاکمیت ہے مسلمانوں کے پاس. اب جس کے پاس ڈالر کی حاکمیت موجود ہے, اگر وہ دنیا پہ حاکم بننا چاہتا ہے تو لازم ہے کہ تیل وہ اپنی گرپ میں لے. ٹھیک ہے. اس کے بعد دنیا اس کے لیے کھلی ہے. کرونا ویکسین کے طور پہ عالمی شناختی کارڈ آ چکا ہے منظر عام پہ. ایک تو شناختی کارڈ, ایک منٹ مجھے بتائیں. نہیں, میں نے تو اسی دن منع کر دیا تھا جب آپ کو پتہ بھی نہیں تھا کہ ویکسین آنی ہے. میں تو دنیا میں پہلی اپوزیشن ہوں کرونا اور کرونا وائرس اور کرونا ویکسین کی. میں پہلی اپوزیشن ہوں. میں نے ہی اپوزیشن کا آغاز کیا تھا, اور یہ آغاز کیا تھا میں نے 14 مارچ کو. یہ آئے 1 مارچ کو لاک ڈاؤن لے کے, اور 14 مارچ کو پھر میں اترا تھا, اور مجھے ضرورت تھی میں اترا. بہرحال میں آپ کو ترتیب سے آتا. اب جب ڈالر کی حاکمیت ان کے پاس تھی تو ان کو تیل کی حاکمیت چاہنے کے لیے ان کے لیے لازم تھا کہ وہ تیل کو ذخیرہ کریں. اب دنیا میں جو تیل ہے وہ 1572 بلین بیرل. بالکل صحیح ہے, بالکل اتنا. اس کے اندر 2 پورشن ہیں, 2 اس کے اندر پارٹی یا 2 لوگ ہیں جو استعمال کر رہے ہیں. ایک
ایک کو لیڈ کرتے ہیں آرام کو امریکن اینڈ سعودیز, بالکل ایسے ہی ہے, اور ایک کو ایران اور اس کے الائز. بالکل اب وہ الائز کون ہے یہ میں سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دیکھیں جی, جو سعودیز ہیں وہ جب اس کو لے کے چلیں گے تو ان کے ساتھ ہے کینیڈا, کویت, یو اے ای, لیبیا, نائجیریا, یو ایس, قازقستان, قطر اینڈ برازیل. اس کی کل تیل کی جو ریزروز ہیں ان کے پاس وہ ہیں 825 بلین بیرل. ٹھیک ہے. نمبر 2 ایران, ایران جس کو لیڈ کرتا ہے. ایران کے ساتھ جو اس کے الائز ہیں وہ ہیں ایران, عراق, رشیا, چائنا اینڈ وینزویلا. ان کے پاس جو تیل کا خزانہ ہے وہ ہے 760 بلین بیرل. فالو اپ کر رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب معاشرے میں 2 دکانیں ہیں, کسی بھی سوسائٹی میں اگر 2 دکانیں ہیں اور دونوں جگہ اگر کوئی چیز خریدار ہیں اور دونوں سیم چیزیں بیچ رہے ہیں تو کمپٹیشن رہے گا. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر ایک دکان کو میں بزور طاقت بندوق کی نوک پہ روک دوں تو صرف ایک دکان چلے گی اور پھر اس دکان کی اپنی قیمت ہے. بالکل ہر چیز کی اپنی قیمت ہوگی, کیونکہ میں نے جو کمپٹیشن پہ اس کو پابندیوں میں جکڑ کے اسلحے کے زور پہ اس کو بزور طاقت روک رکھا ہے اس کا مال بیچنے پہ. تو پچھلے 45 سال سے ایران جو پابندیوں کو فیس کر رہا ہے یا ایران کے الائز جو فیس کر رہے ہیں, یعنی کہ وینزویلا بالکل 300 بلین بیرل کا ذخیرہ رکھنے والا, دنیا میں سب سے بڑا تیل کا ذخیرہ رکھنے والا, اس کو اس پوزیشن پہ عالمی طاقتیں لے آئی ہیں کہ اس کو ایران سے 2 بلین بیرل تیل لینا پڑتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, لینا پڑا. بالکل صحیح ہے. ایران جو تیسرے نمبر پہ ہے وہ وینزویلا کو سپورٹ کر رہا ہے, وہ لبنان کو سپورٹ کر رہا ہے, وہ چائنا کو, وہ رشیا کو سپورٹ کر رہا ہے, اپنے اتحادیوں کو کر رہا ہے. اب جو یہ تیل پہ حاکمیت لینی ہے جو 860 بلین بیرل ہے, تو یہ امریکہ کا فلسفہ تھا کہ 41 سال 3 مہینے کا تیل رہ گیا اس وقت دنیا میں, اس کے بعد تیل ختم ہے, تو لازم ہے کہ اس کو کم سے کم 300 بلین بیرل کو ذخیرہ کرنا تھا. صحیح ہے. دنیا میں تیل کو ذخیرہ کرنے کے لیے اگر فرض کریں کہ 100 لیٹر پیٹرول نکلتا ہے تو 105 لیٹر کا ڈیلی گاہک موجود ہے. آپ ریزرو نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر آپ نے ریزرو کرنے کی کوشش کی تو سامنے والا جنگ کرے گا. اس کے حصے کا آپ تیل ریزرو کرنے کی کوشش کریں گے, اس کو تو تیل چاہیے روز کا. دنیا میں تو جنگ کھڑی تیل کے اوپر تیار ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کرونا آیا, دنیا کو بند کیا گیا. کرونا کے 4 تیل اور کرونا بھی آپس میں اس کا بھی تال میل ہے. میں آپ کو ابھی تو 9 پروگرام ہیں, پوری ڈیٹیل سے میں آپ کو بتا کے جاؤں گا. میں ان سے لڑ نہیں سکتا, میرے پاس سرمایہ نہیں ہے, میرے پاس چند وفادار ہیں, وفادار پاکستانی ہیں. کوڈ ڈی کوڈ کرنے میں ہزاروں ڈالرز کا خرچہ ہے, تو وہ فری آف کاسٹ میرے لیے کام کرتے ہیں. تو میں آپ کو آج وہ فارمولہ دے کے جاؤں گا جس سے آپ کے رستے نکلیں. میں آپ کو 3 حل دوں گا, 3 میں سے 2 حل کا نتیجہ آپ کے ہاتھ میں, آپ چاہیں تو حاصل کر لیں, اور اگر اس 2 میں آپ فیل ہو گئے تو تیسرا وائلڈ کارڈ میرے پاس ہے, میں پاکستان کو بحران سے نکال دوں گا. لیکن شخصیت چاہیے. اب آئیں آپ ادھر. تو دنیا میں اس کرونا کو لا کے دنیا کو بند کیا گیا. ٹھیک ہے. دنیا کو بند کیا گیا. اب دنیا میں نکلتا ہے 99.99 ملین بیرل ڈیلی تیل, اس سے زیادہ نہیں نکلتے. 100 ملین بیرل ایسٹیمیٹ ہے کہ یہ روز تیل نکلے گا. اب جب دنیا بند ہے تو تیزی سے ریزرو ہونا شروع ہوا, اور 3 مہینے کے محیط عرصے کے اندر اس کو ریزرو کیا گیا, اور پھر اس پہ ایک شاٹ مارا گیا. 21 مارچ کو جب دنیا کے اندر تیل کو ڈکلائن کرنا شروع کیا, کیونکہ تیل کی عالمی منڈی انہی کے ہاتھ میں ہے. انہوں نے ڈکلائن کر کے اس کو 18 سینٹ پر بیرل کے اوپر اگلے 100 سال کے لیے ریزرو کر لیا. یعنی کہ اب جو مسلمانوں کے پاس تیل تھا اس کو یکمشت خرید لیا گیا اگلے 100 سال کے لیے. اب آپ کا کوئی مسلمان حاکم, کوئی عرب بادشاہ اس تیل کا مالک نہیں ہے. ٹو بی ویری کلیئر. اب آپ یہ ذہن سے نکال دیں کہ آپ کو کوئی بادشاہ, ہاں 5 ملین بیرل کو شہزادوں کے لیے تقویض کر دیا گیا ان کے پرسنل یوز کے لیے. ٹھیک ہے. اس میں سعودی ولی عہد, ان کے 8 شہزادے, وہ آگے آئیں گے انشاءاللہ, یو اے ای کے شہزادے, یو اے ای کے بادشاہ, کویت, عمان, ان کو 5 ملین بیرل کا ایک ایسٹیمیٹ دے کے باقی 95 ملین بیرل کو ہضم کر لیا گیا. اب اس کے اندر نہ عراق شامل ہے, نہ شام شامل ہے, نہ یمن شامل ہے. یہ 3 ملک اس میں موجود نہیں ہیں. باقی کی میں ملکوں کی بات کر رہا ہوں. اب جب تیل انہوں نے حاکمیت لے لی تو اب ان کے پاس ڈالر کی بھی حاکمیت ہو گئی اور تیل کی بھی حاکمیت ہو گئی. اب وہ جو تیل کا کنٹرول تھا اوپیک کے پاس وہ نکل کے اب اوپنلی 1 لاکھ لوگوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا اس دن, اور 1 لاکھ لوگوں کے ساتھ 1 کروڑ 10 لاکھ اوپیک پلس جو ممالک ہیں ان کی بات کر رہے ہیں. 1 کروڑ 10 لاکھ اس کے اندر لاٹس کو خریداری کی گئی. 21 مارچ کو رات 11:05 پر 18 سینٹ پر بیرل پہ اٹھایا گیا. ڈالر کا منیمم جو ریشیو ہے وہ 0.1 سینٹ ہے. اس کے نیچے جیسے گیا تو یہ کلیپس کر گیا, کمپیوٹر بند ہو گئے. یہ جو کہتے ہیں کہ وہ تیل بھی لے جاؤ اور $36 بھی ساتھ میں لے جاؤ, مطلب جہالت کی انتہا ہے. 1 سینٹ کے بعد تو ویسی دنیا کلیپس ہے. اب آئیے اس طرف,
جب آپ نے اس کو ریزرو کر لیا تو اب یہ تیل بھی ان کی ملکیت ہے، جن کی ڈالر ملکیت تھا، ان کی جو حاکمیت کے سال ہیں وہ 2021 سے لے کے 2030 تک، انہوں نے باقاعدہ دنیا میں حاکمیت فیصل میں کا دوبارہ آغاز کر آتی ہوں دیا۔ نا، لیکن ایک سوال پھر یہ دنیا میں یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے یا سوال اٹھ بھی رہا ہے کہ امریکہ دنیا پر اپنی حکمرانی کی گرفت پر کمزور ہو گیا ہے، کمزوری کی علامت پھر کیسے بن گیا؟ میں نے تو امریکہ کو نہیں کہا، میں واپس آ رہی ہوں بریک لے کر، بریک لینے کا کہا جا رہا ہے دنیا پر حکمرانی کرنے کے لیے، جب جو بات فیصل جس طرح نریٹ کر رہے ہیں کہ اگر تیل اور کووڈ کا بھی آپس میں تال میل تھا، اور ظاہر ہے جب کووڈ آیا ہم نے دیکھا پوری دنیا کی معیشتیں رک گئی، ٹھہر گئی، سب کچھ جو جیسا تھا وہیں پر جمود کا شکار ہو گیا، لیکن جیسے ری اوپن ہوا ہے تو اب حالات ایسے کھڑے ہو گئے ہیں کہ پاکستان جیسے ممالک کا سسٹین کرنا بھی بڑا مشکل دکھائی دیتا ہے۔ تو کیا حق حکمرانی کے لیے طاقت کا استعمال عالمی قوتیں کس طرح کر سکتی ہیں، اور پھر پاکستان جیسے ممالک کو اپنے سروائیول کے لیے کیسے جنگ لڑنا ہوگی؟ اس پر بات کرتے ہیں رائٹ آفٹر دس بریک۔ یو واچنگ 7 سے 8۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بریک پر تھے اور آج ہمارے مہمان ہیں فیصل رضا عابدی، سابق سینیٹر رہ چکے ہیں، اور آج ظاہر ہم بات کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو مہنگائی کا اتنا بڑھتا ہوا رجحان ہے، اور بالخصوص عالمی دنیا میں بار بار یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھئی تیل کی قیمتیں پوری دنیا میں بڑھ گئی ہیں تو پاکستان کو بھی اس کا عذاب بھگتنا پڑے گا، لیکن ابھی بریک میں کچھ حساب کتاب کر رہے تھے فیصل رضا عابدی صاحب، مجھے انہوں نے بتایا کہ آپ اس وقت جو آئل یوز کر رہے ہیں وہ سپٹمبر کے ریزروز ہیں، اور اس وقت جو عالمی طاقتوں کے پاس یا اس وقت جو ریٹ تھا وہ کتنا تھا سر؟ 74 اس وقت تھا 74 روپے، تقریباً $74.75 پر بیرل، اور اس کے مطابق اس وقت بہت آسان فارمولا ہے، میں آپ کو بتا دیں، بتائیے آپ جو بھی عالمی مارکیٹ کا ریٹ ہو، جیسے آج کا ریٹ ہے 81.25، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، آپ اس کو کیلکولیٹ کریں ڈالر سے، ٹھیک ہے، اب یہ آ گیا 81.25 ضرب 171، یہ بن گیا 13,900 روپے پر بیرل، ڈیوائیڈیڈ بائی 170 سے آپ اس کو ڈیوائیڈ کریں، ٹھیک ہے، 170 لیٹر ہوتا ہے، یہ 158 بتاتے ہیں، لیکن جب کشید کرتے ہیں آپ تو ٹوٹل جو اس کی میعاد نکلتی ہے وہ 170 لیٹر نکلتی ہے، تو یہ پڑتا ہے 81 روپے، ڈیوٹی، ٹیکسز، فریٹ سب ملا لیں آپ، کشید کرنا بھی اس کو لگا لیں آپ، کیونکہ کروڈ کو آپ کشید بھی کرتے ہیں 3-4 روپے پر لیٹر وہ خرچہ آتا ہے، تو یہ اگر آج کا ریٹ ہو، آج کا ریٹ یعنی کہ آج میں اگر اوپن مارکیٹ سے ابھی خریداری کرتا ہوں $81.25 پہ، یا اگر انہوں نے پچھلے ہفتے $84 پہ بھی خریداری کی ہے تو ریٹ 119 سے 121 روپے کے درمیان ہونا چاہیے۔ 145 روپے سرہن ایک بدماشی ہے اس عوام کے اوپر، یہ دھوکہ ہے اس عوام کے اوپر، یہ پیدا گیری ہے اس عوام کے اوپر۔ تیل 3 ہاتھوں سے خرید کے پاکستان لایا جاتا ہے، یہ 3 ہاتھ ہر سیاسی جماعت کے ہی ہوتے ہیں، یہ مڈل مین ہوتے ہیں۔ آپ ڈائریکٹ تیل نہیں لیتے، آپ اوپن مارکیٹ سے بات کرتے ہیں، جتنے وزیر انہوں نے کنفرم کیا نا کہ ہم اوپن مارکیٹ سے پیٹرول خریدنا اور 185 ہونا چاہیے، سبسیڈائز کر کے ہم اس کو 145 پہ دے رہے ہیں، تو کون سی سبسڈی بھائی؟ کیوں جھوٹ بول رہے ہو پاکستان میں بیٹھ کے؟ اگر ہم خاموشی سے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے تو تمہارے جھوٹ نے تو یہاں پہ لے کے آیا کہ تمہارے اتنے بڑے جھوٹ کہ تم 185 میں عوام کو یہ بتانا چاہ رہے ہو کہ 185 میں تھا، ہم 140 کے اندر دے کے عوام پہ کوئی بہت بڑا احسان کر رہے ہیں، تو تم جھوٹے ہو۔ 121 روپے آج کے حساب سے تمہارے تمام ڈیوٹی ٹیکسز کے بعد 121 روپے آج کا ریٹ ہونا چاہیے اوپن مارکیٹ کے حساب سے، تمہارے تمام ڈیوٹی ٹیکسز دینے کے باوجود اگر 121 نہیں اور 145 لے رہے ہو تو 25 روپے تو سیدھے تمہاری جیب میں جا رہے ہیں۔ لیکن آج ہی مزمل اسلم صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے فیصل صاحب، انہوں نے کہا کہ ہم تو پوری طرح سے سبسڈی دے رہے ہیں۔ چیلنج بلاؤ، میں چیلنج کرتا ہوں، آؤ جو تمہارے اندر سب سے بڑا طاقتور ہے اس ایشو کے اوپر، مہارت رکھتا ہے، آؤ میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں، مناظرہ کرو، اگر میں جیتا تو 121 روپے پہ لے کے آؤ گے، اور تم جیتے تو پھر میں یہ دوبارہ ٹی وی چھوڑ کے چلا جاؤں گا، کوئی ایشو نہیں، آؤ چیلنج ہے، کھلا چیلنج ہے۔ لیکن ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ تم 25 روپے عوام کے اوپر بوجھ ڈالو؟ بہت بڑا بوجھ۔ دیکھیں کوئی مہنگائی کے اوپر آپ بات نہ کریں، مہنگائی منسلک ہے تیل کے ساتھ، براہ راست آپ اصل وار کریں تیل کے اوپر۔ آپ کا اصل ایشو ہونا چاہیے کہ تیل کہاں سے آتا ہے۔ میں آپ کو یہ پوری ڈیٹیل دے کے جا رہا ہوں کہ تیل اب ان ہاتھوں میں چلا گیا۔ ہم تیل پیدا کرنے والا ملک نہیں ہے نا، لسن ٹو می نا، ہم تو ہیں ہی نہیں نا، تو پھر ہم تو خرید رہے ہیں نا، تو ہمیں جتنے پیسوں پہ ملے گا اتنے میں خرید کرنا پڑے گا۔ یہی تو میں نے آپ کو سمجھانا کیا ہے اس کا کہ یہ میکانزم؟ ایک دھوکہ ہے، یہ پورا دھوکہ چل رہا ہے۔ آپ اوپن مارکیٹ سے تیل لیتے، بتایا تو یہی جاتا ہے، بتایا یہی جاتا ہے، کب سے یہ بتایا جا رہا ہے آپ کو؟ پتہ نہیں سر، ہم تو جب سے اپنے بچپن سے، تو میں تو سن رہی ہوں، آپ کا نہیں پتا مجھے، آپ بتا دیں۔ میری بات سنیں، یہ سرن دھوکہ ہے۔ یہ سبسڈی جو یہ بتاتے ہیں کہ $1.2 بلین ہمیں تیل کی مد میں سبسڈائز کیا سعودی گورنمنٹ نے، وہ سبسڈی ادھر کہاں ہے؟ مجھے صرف وہ سبسڈی بنتی ہے 50 روپے، ٹھیک ہے، وہ کدھر ہے اس کے اندر؟
वो 1.2 बिलियन डॉलर ये पूरा निकल गए सब्सिडी जो वहां से ली, बकौल इनके जो इन्होंने ली। मेरे रिकॉर्ड में अभी तक नहीं है कि हमें कोई सब्सिडी मिली है वहां से। जो अभी लास्ट विजिट जब पे आप मिली है। ओपन मार्केट से ले रहे हैं तो सब्सिडी किस चीज की है भाई? सोचने वाली बात है। सब्सिडी तो ये होती कि आप मोहम्मद बिन सलमान के पास जाते, उससे कहते कि आपको हमने 55 साल से आपका नाफिज करदा इस्लाम पाकिस्तान में नाफिज किया, आपको तमाम महकमे हमने कौड़ियों के मोल आपको मालिक बना दिया, 1 लाख एकड़ हमने आपको अराजी तोहफे में दे दी, हमने आपकी जिद की वजह से आज तक ईरान से सस्ता तरीन तेल नहीं उठाया, हमने आपके लिए पूरे पाकिस्तान को गिरवी रख दिया, आपकी बादशाहत की तमाम हिफाजत हम कर रहे हैं, आपके अगर हम ना हो, बीच में हमारी फौज ना हो तो 72 घंटे में ये शहजादे एक दूसरे को कत्ल कर दें। हमने तो वो मैकेनिज्म कायम किया है जो आपकी बादशाहत चल रही है आज तक, और उसके बावजूद अगर हम ओपन मार्केट से तेल ले रहे हैं तो आपकी हमारी दोस्ती किस काम की? क्यों पाकिस्तान के साथ ये धोखा किया जा रहा है? आपको पता है परवेज मुशर्रफ का दौर यहां बताया जाता है कि बहुत अच्छा था। वजह क्या थी? वजह बताइए। वजह ये थी कि शाह अब्दुल्ला ने पूरे टेन्योर के अंदर आपको डेफर पेमेंट पे तेल दिया, जिसकी वजह से डॉलर भी आपका स्टेबल रहा, आपकी महंगाई भी स्टेबल रही। तो यही फार्मूला आप क्यों नहीं इस्तेमाल किया जा रहा? उसकी वजह यह है कि आर्मी ताकतों ने आपको तबाह बर्बाद करने का फैसला कर लिया है। पाकिस्तान में अगले 60 दिन के अंदर आलमी जंग के आगाज के शाखसाने खुल चुके हैं। ये मैं बता चुका। 28 सितंबर 2021 को हम इस कोड को डी कोड कर गए कि पहला नंबर ही पाकिस्तान है, आलमी जंग का आगाज ही पाकिस्तान से होना है वाया दाइश, और सबसे पहला निशाना पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को बनाना है, दूसरा निशाना दरूद और सलाम पढ़ने वालों को बनाना है, तीसरा निशाना हर उस आदमी को बनाना है जिसके पास पैसा है। तो आप जंग की तरफ तेजी से जा रहे हैं, अनारकी फैलाना आलमी ताकतों का मकसद है पाकिस्तान में। कोई आपको हेल्प आउट नहीं करेगा, कोई भी नहीं करेगा। आप ये 80 और 85 पे जहन ना लाए, $120 पर बैरल पे जाएगा ये तेल अगले 1 महीने के अंदर, क्योंकि दुनिया में जो भी कुछ होना है वो 2 महीनों में होना है। देखें मेरी बात गौर से सुने, 2 महीनों में होना है। क्या होना है? जंग होनी है। 2 महीनों में जंग होनी है? जंग का आगाज होना है भाई। कहां बैठे हैं आप लोग? कौन से आप कैसी बात कर रहे हैं आप? ये बहुत खतरनाक बात कर रहे हैं। चले मैं आपको समझाता हूं। नहीं, आप मुझे एक बात बताएं, 2 महीने में जंग हो जाएगी? आलमी जंग का आगाज होना है, जंग वंग नहीं, आलमी जंग, तीसरी आलमी जंग का आगाज होना है भाई। इसी साल होना है। ये तो मैंने पिछले साल बता दिया था। हम इसको इस साल हो जाएगा। ईरान पाकिस्तान में से किसी एक का चुनाव करना था कि पहले कहां जाएं, तो पहले अब उन्होंने पाकिस्तान को चुना है। ये 100% कंफर्म है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को और पाकिस्तान के नेशनल एसेट्स को वाया दाइश टेक ओवर करके और फिर पाकिस्तानी एसेट से ईरान से स्टेट वॉर लड़ना उनका मंजिल है। तो हमने अपने मुल्क को और अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को महफूज बनाने के लिए मैदान पकड़ लिया। हम तो बने ही मैदान जंग के लिए। हम तो 20 साल से बता रहे हैं हम जंग लड़ने आए, तो सियासत इनको करने दें। आलमी जंग मैं संभालूंगा, जिसकी कमांड मैं खुद करूंगा। मैं इन आलमी ताकतों को शिकस्त दूंगा। पहले पैरेलल अंदाज में अपने मुल्क को इस पेट्रोल के बहरान से निकालना है, क्योंकि यही तो आपको जंग की तरफ लेके जाएगा। अनारकी तो फैल रही है। देखें मेरी बात सुने, दुनिया में 5 तरफ नजर डालें आप, हो क्या रहा है। लबनान के अंदर इन्होंने यही फार्मूला अपनाया, पेट्रोल क्राइसिस डाला, पेट्रोल वहां के लोग एक दूसरे पे आरपीजी से जंग करने आ गए। इस वक्त मैदान जंग बन गया। कैसे रुका? ईरान का तेल पहुंच गया। वेनेजुएला में अनारकी फूटने के बिल्कुल करीब अभी थी, ईरान का तेल पहुंच गया। बहराए फिलिपाइन के अंदर ताइवान को सामने रखते हुए ताजे बर्तानिया के बहरी बेड़े की सरबराही में 7 मुल्कों के बहरी बेड़े वहां जंग के लिए चाइना से पहुंचे। चाइना के 57 फाइटर जेट ने ताइवान पे नो फ्लाई जोन पे परवाज करके उनको मुंह की खानी पड़ी, और वहां से ये रिवर्स हुए। लबनान से ये रिवर्स हुए, वेनेजुएला से ये रिवर्स हुए, ईरान से इन्होंने अपने आप को पीछे किया, और अब पूरा जोर इनका पाकिस्तान पे आ गया। 110% पाकिस्तान निशाना है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस निशाना है। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस को 2 ब्लॉकों में तकसीम करना, उनको आपस में लड़ाना, और फिर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस को टेक ओवर करके और यहाँ के एसेट्स को टेक ओवर करना, फिर आलमी जंग की तरफ ले जाना। ये पूरा फार्मूला है। बिल्कुल ठीक है फैसल साहब, मैं आपकी बात से 100% चले, आप जो बात कर रहे हैं इत्तेफाक कर लेती हूँ, लेकिन इतना आसान नहीं है ना। रियासत है, रियासत पूरे अपने मसल्स के साथ मौजूद है, इतना आसान नहीं होता। ये मसल्स को जाके ना, सोराब गोट की एक जो हाईवे है ना, इस तरफ कोरोना से बंद होता है और उस तरफ सिर्फ कानून का रोना नजर आता है। बस कर दें यार, बहुत हो गया ना। आप लोग इन बातों को छोड़ दें। आप लोगों ने कभी इस मुल्क को मुल्क समझा ही नहीं, इस रियासत को रियासत समझा ही नहीं। सुबह इतने कमाने, रात को इतने कमाने। मैं तो एक ऐसी रिसर्च दूंगा आपको, 12 कस्टम कलेक्टर, 3 चीफ कलेक्टर, FBI के 6 अरकान और 32 DC, सिर्फ इनकी अगर मैंने आपको रिकॉर्ड रख दिया ना, तो आपका कर्जा उतर जाएगा इस मुल्क के अंदर। यही तो बात कह रहे हैं इमरान खान साहब भी, कि 2 खानदान पैसा वापस लिया, मुल्क का कर्जा उतर जाएगा, महंगाई खत्म। छोड़े, मैं कह रहा हूं भाई, तुम इतनी दुनिया में तुम्हारी सारी जिंदगी भीख पे गुजर गई। तुम्हें उस दिन मैंने समझाया कि आधे घंटे के अंदर इसको रिजर्व कर लो।
18 सेंट पर बैरल में। इनको समझ नहीं आया, इन्होंने सीधा पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज पे सिर्फ इंटर करना था, कोई पैसे थोड़ी देने थे, पैसे तो किस्तों में जाते हैं। सही बात है, क्योंकि आप जो है वो शिकागो मर्केंटाइल एक्सचेंज से मुंसलिक बिल्कुल ठीक है। आपको इसमें आम कंप्यूटर नहीं चाहिए था, आपने नहीं किया। आप असल में मसला ये है कि देखें, दुनिया को चलाने के लिए माइंडसेट चाहिए होता है। एक भिखारी मुल्क का निज़ाम नहीं चला सकता, ज़कात खोर मुल्क का निज़ाम नहीं चला सकता, अल्लाह की लानत आती है फिर। तो ये अल्लाह की लानतों को कैसे कवर किया जा सकता है? इस मुल्क में पाकिस्तानी बन के किया जा सकता है। पाकिस्तान का सोचना शुरू करें, इन औलादों को इन मुस्तकबिल क्या देंगे आप? अगर पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल होनी है, तेल नहीं है आपके पास? हाँ। नहीं है? अच्छा, पूरी दुनिया के ये तेल का बताते हैं, फला जगह इतने का, ये क्या कहते हैं जी? दुनिया में बहुत महंगा तेल है। हाँ बिल्कुल। अच्छा ठीक है, पाकिस्तान में बहुत सस्ता तेल है। हाँ। अच्छा ठीक है, आप रुपए को आज 10% डिवैल्यू कर दें तो ये कल को कहेंगे 224 रुपए पे पहुंच गया ऑस्ट्रेलिया में तेल। मतलब अपने रुपए को तुम तबाह बर्बाद करके दुनिया से मुआवजा करके क्या हमें बेवकूफ समझा हुआ है? तुमने पाकिस्तान के साथ वो हाल किया है कि जब जरदारी या नवाज गए थे हुकूमत से तो तुम कहते थे कि खजाना लुट गया है। आज आके खोल के देखो, पाकिस्तान में तहजीब, सकाफत और माशरा लुट गया है। तुम पाकिस्तान को बचाने की बात करते हो। आप ये जो आज मैं आपको बताऊंगा ना जी सर, आपने उस पर चलना है। ठीक है। आप सीधा सीधा शहजादे के पास जाएं और बोले 55 साल हमने तुम्हारी खिदमत की है और हमारी फौजें तुम्हारे मुल्क को मुस्तहकम रख के बैठी हैं, तेल डेफर पेमेंट पे देते हो वरना फौज वापस निकालें। 72 घंटे में इंटरनेशनल अफेयर्स को इनकी आपको बादशाहत ऐसे गिरेगी, ये आप ही ने संभाल रखी है। हाँ, आप ही की इंटरनेशनल वजह से अफेयर्स में संभली है। बहरहाल आपको अपनी नहीं, अब हम डू एंड डाई की पोजीशन पे आ गए। आप कैसी बातें कर रही हैं? मैं आपकी बात समझते हुए बात कर रही अगर हूं। सुने, अगले हफ्ते 11 रुपए 37 पैसे का इजाफा नागजीर है, ये होना है। आपको 200 से ऊपर का जहन बनाना है। 2 महीने बहुत क्रुशल हैं, 2 महीने बहुत क्रुशल है। मेरी बात समझने की कोशिश करें। इसी 2 महीने में अनारकी ने जन्म लेना है। थे अभी तो इमरान खान साहब गए थे, आपको मैं कह रही हूं। वो तो घड़ी लेके आ जाता है ना, फिर बेच देता है, हमारा नाक कटवा देता है पूरी दुनिया के अंदर। ये कोई तरीका है? अच्छा एक मिनट रुक जाएं, मुझे ये बताएं कि अभी हम तेल के ऊपर दोबारा आते हैं। मुझे सिर्फ इतना ये बता दें कि इन 2 महीने में आप कह रहे हैं ना क्रूशल टाइम है और इसमें आपको संजीदा फैसले करने होंगे, ठीक है? लेकिन एक मिनट सुने ना, वो WHO जो है जिसके ऊपर आपने बहुत काम किया और बताया सारों को, वो कह रहे हैं कि कोविड दोबारा आएगा। आपको लग रहा है दोबारा आएगा और फिर ये नया कुछ एक नई अभी तक पाकिस्तान में कोई कोविड नहीं आया। मैंने यहाँ पे बैठ के गारंटी दी थी कि जिस दिन आएगा मैं इसको 24 घंटे में ट्रैक करूंगा और 21 दिन में इसको बहरा अरब में गर्क कर दूंगा। मैं अब आपको ये पूरी गारंटी इंश्योर करता हूं। आप बेफिक्र होकर बैठे, कोविड से डरने की जरूरत नहीं है आपको। कोविड तो इसलिए लाया बंद होने जा रही है ना, मैं ये कह रही हूं आपको। दुनिया तो बंद हुई तो तेल जखीरा हुआ ना, अब तो तेल बिक गया, दोबारा होगा? अब नहीं होगा ना, जो बिकना था वो बिक गया। उसमें देखें, डोनाल्ड ट्रंप के हमारे प्रोग्राम के 4 घंटे बाद अल्फाज ये थे कि अमेरिका ने अपने स्ट्रेटेजिक ज़खायर के अंदर तेल का इजाफा कर दिया। हमने तारीखी गिरावट का फायदा उठाते हुए, मंदी का फायदा उठाते हुए बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है। मैं भी आधे घंटे पहले आप उस वक्त यही बता रहा था कि ये 100 साल के लिए स्टोर करने जा रहे हैं। ठीक है, आपको भी तो 10 साल के लिए स्टोर करना चाहिए था ना, तो पेपरों में स्टोर होता है, इसमें तो कोई इशू नहीं है। दुनिया में 5 बिलियन बैरल। एक मिनट सुने, आप कह रहे पेपर में स्टोर होता है। वो तो कहते हैं कि भाई आप 14 दिन से ज्यादा, 11 दिन से ज्यादा तो आप रिजर्व ही नहीं कर सकते हो। कौम वैसे ही हुक्मरान। ये गिटार की थाप पर जिसको लेके आए, ये अल्लाह की लानत लेके आए। नहीं तो इस आदमी को, कह रहे बाकी जिस शख्स को क्रिकेट का सेलेक्टर का जिसका टारगेट था, जिसकी एक सोच सेलेक्टर के जैसी थी, उसको वजीर आजम बना के बिठाया। तो यही कहेंगे। अच्छा उसको छोड़े अभी, आप मुझे ये बताएं पाकिस्तान का अगला चैलेंज क्या है? अगला चैलेंज 2 महीना है, स्ट्रेट अवे जंग है, माने या ना माने। क्या है? बेशक हमारे बाद इस पे फिर पाबंदी लगाओ हमारे पे, पाकिस्तान पे आने पे, लेकिन ये जंग को सबसे पहले हम अपने सीने पे रोकेंगे। हमारे में इतनी ताकत है कि हमें पता है रोथशाइल्ड क्या सोचता है, बिल एंड मेलिंडा गेट क्या सोचता है, CIA क्या सोचती है, होमलैंड सिक्योरिटी क्या सोचती है। उसके ठीक 2 घंटे बाद वो सोच हमारे पास आती है और हम इसको डिकोड करते हैं। हम अपनी पॉलिसीज मुरतब करके कुछ नहीं कर सकते अलावा इसके कि इसको पूरी दुनिया में खोल के इनको नुकसान पहुंचाते हैं, और सारा उसका आफ्टर शॉक हमारे सीने पे आता है। 5 मुल्कों में ब्लैक लिस्ट किया गया उस प्रोग्राम के बाद, तमाम वीज़े कैंसिल किए गए, ट्रैवलिंग पे पाबंदी आयद की गई, गिरफ्तारी के हुक्म जारी हुए हैं 5 मुल्कों के अंदर सिर्फ उस प्रोग्राम की वजह से, और उसको ट्रैक करने में 5 साल लगे। 5 साल की मेहनत का ये सिला दिया। आज इस पोजीशन पे आप लोग, उस वक्त लोग ठट्टे मार रहे थे, सहाफ़ी कह रहे थे समंदर में बह गया, ये सहाफ़ी आपके। ठीक है, मैं वापस आ रही हूँ, ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक वापस आते हैं। दुनिया पर हुक्मरानी की बात हो रही है, लेकिन मेरा कंसर्न ये है आज फैसल साहब को बुलाने के लिए कि ये बताया जाए कि क्या वाकई दुनिया की जंग इस तेल पर है
اور جو کہ بالکل بڑی واضح ہے اور بڑی شفافیت کے ساتھ ہمارے سامنے ہے، لیکن اس کا براہ راست نقصان جو ہے ایک عام انسان دنیا میں اٹھا رہا ہے، چاہے وہ وینزویلا میں بیٹھا ہوا کوئی عام شخص ہو یا پاکستان میں رہائش پذیر کوئی عام آدمی ہو. لیکن حقیقت حال کیا اس وقت جس کو کہتے ہیں نا کہ اس جنگ میں جو دونوں جانب رسہ کشی ہے، اس رسہ کشی کو میں پاکستان خود کو کیسے محفوظ کر سکتا ہے، اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ مجھے ان سے حل پوچھنا ہے کیونکہ مسائل کافی دیر سے بتا رہے ہیں. رائٹ آفٹر دس بریک، یو واچنگ 7 سے 8. ویلکم بیک ناظرین. وقت بہت کم رہ گیا ہے لیکن پاکستان کی معیشت کا ستون جو ہے وہ ٹھوس پتھروں کے بجائے ایسا لگتا ہے کہ مٹی کے ڈھیر پر تعمیر کیا گیا ہے. فیصل رضا عابدی صاحب، اگین میں آپ سے صرف اتنا جاننا چاہوں گی کہ اس وقت پاکستان جس چیلنج کے سامنے کھڑا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مزید بڑھے گا چیلنج، اور اگر اس کو روکنا ہے تو آپ کے پاس اس کا حل کیا ہے؟ نہیں، یہ نہیں رکے گا، یہ بہت بڑھے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کو انارکی کی طرف لائیں گے، تباہی بربادی میں جائیں گے، کھانے کو پیسہ نہیں ہوگا. اور سب سے بڑی بات، ابھی آپ کہتی ہیں نا 2 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، پھر آپ کہیں گی 8 دن کی ہوئی ہے. پاکستان میں اصل بحران تو بجلی کا آئے گا جو کہ لبنان میں آیا، سیم لبنان کاپی ہوگا پاکستان کے اندر، یہ یاد رکھیے گا. اسی سے منسلک ہے نا. اچھا، اس کا بھی ہمارے پاس حل ہے، لیکن اس میں 2 سال لگیں گے. آج سے کام شروع کریں تو 2 سال لگیں گے. یہ کوئی الادین کا چراغ نہیں ہے نمٹا یہ کر دیا. لیکن ابھی آپ فوری طور پہ دیکھیں، دنیا میں تیل کی سب سے کم قیمت اس وقت ایران کی ہے، 1 روپے 80 پیسے لیٹر ان کی پروڈکشن کاسٹ ہے. ٹھیک ہے، پاکستانی 1 روپے 80 پیسے. صحیح ہے. دوسرے نمبر پہ جو سب سے بڑی کاسٹ آتی ہے وہ سعودی ارامکو کی آتی ہے، 4 روپے اور 11 پیسے پر لیٹر. آپ آج ہی شہزادے سے رابطہ کریں کہ ہم نے تو اپنا تن من دھن آپ کو دیا ہے بھائی، آپ کا اسلام نافذ کیا ہے. 1400 سال پہلے کا اسلام نہیں، یہ اسلام نافذ کیا ہے. تو ہمیں آپ ڈیفر پیمنٹ پہ ویسے ہی تیل دیجیے جیسے پرویز مشرف کو دیا. اور اگر نہیں دیتے، امیجیٹ پاکستانیوں کا تقاضا ہونا چاہیے کہ سعودی عرب سے فوج کو وڈرا کیا جائے. کس لیے ہم ان کی خدمت ادا کر رہے ہیں؟ کس لیے ہم ان کی بادشاہت کو سیو کر رہے ہیں؟ ان کی بادشاہت ہمارے ہی بیس پر ہے، یہ یاد رکھیے گا. صحیح کارڈ کھیلیں، کھیلنا آتا ہے تو صحیح کارڈ کھیلیں. ملک کو دیکھیں، پاکستان کی سوچیں. ایک ہار ایک گھڑی پہ نہ بک کے آئیں. بکنا ہے تو اچھے انداز میں بکیں، لیکن خریدار کو پتا ہے کہ فقیر کو کتنے میں خریدنا ہے. مسئلہ یہ ہے، کوئی کام کا آدمی بھیجیں وہاں نیگوسیشن کرنے کے لیے. ایک گھڑی لا کے وہ بھی بیچ دی 5 کروڑ. ابھی اگر ہم بات کر لیں تو ہم اپنے ریزروز کو بچا سکتے ہیں، اور اگلے ہمارے پاس تو ریزرو نہیں ہے. وہی تو کہہ رہی ہوں نا ہم ایک کام کر سکتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں نا پیپر پہ ہوتے ہیں. 180 کا وہاں ہو گیا، 300 کا انڈیا میں ہو گیا، 500 کا. یہ نہ سناؤ مجھے، یہ بتاؤ کہ بلوچستان میں کتنے کا ہے. 100 روپے لیٹر. کیسے؟ ایران سے آیا. کیوں؟ 25 روپے میں وہاں کے پیٹرول پمپ سے خریدا، پاکستان میں 30 روپے خرچہ دیا اور یہاں بیچ دیا. میں حل بتا سکتا ہوں آپ کو. 2 حل میں نے، ایک حل ان کو آج بتایا ہے، ایک اگلا بتاؤں گا. ایک حل یہ ہے کہ سیدھا سعودی خاندان سے اپنی دوستی کا کر کے اور آپ ان سے ڈیفر پیمنٹ پہ تیل لو، کیونکہ شہزادوں کے پاس 5 ملین بیرل یومیہ کا تیل جمع ہے. اب یہ کیوں ہو رہا ہے؟ پاکستان کو اتنی گہرائی میں لائیں گے کہ ایک دن یہی وزیر اعظم ٹی وی پہ آئے گا اور یہ آپ کو آ کے کہے گا کہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں بچا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں. یہ تو ناممکنات والی بات ہے. یہ ممکنات اس وقت ہوگا جب یہاں آگ لگ رہی ہوگی، دکانیں لوٹ رہی ہوں گی، لوگ لوٹ رہے ہوں گے. یہی وزیر اعظم، یہ عالمی طاقتوں کا طے شدہ پلان ہے. یہی وزیر اعظم آ کے کہے گا اب اسرائیل کو تسلیم کرنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بعد ہمیں ڈیفر پیمنٹ پہ تیل ملے گا. یہ میں اور سب سے بڑا سوال آج کا جو ہر پاکستانی پوچھے، 1.2 بلین ڈالر جو تیل میں سبسڈی دی گئی ہے، اگر آج کے ریٹ پہ لگاؤ تو یہاں پر تیل 80 روپے کا ہونا چاہیے. 80 روپے کا سبسڈی گئی جیب کے اندر. اوپن مارکیٹ سے تیل لیا، اس میں سبسڈائز رقم کھائی، 3 ہاتھوں کو کمیشن دیا، پاکستانی عوام کو دھکیل دیا مہنگائی کے اندر. 200 روپے کا ایوریج. میں نے آپ کو مارچ 2020 میں بتایا تھا کہ اگر میرے کہنے پہ نہیں چلے تو 1 سال میں 200 روپے کا پیٹرول خریدو گے. دیٹس آل. 2 مہینے میں ہو بھی رہا ہے ایسا ایز پر یو. تھینک یو ویری مچ فیصل رضا عابدی، سابق سینیٹر. آج آپ نے اپنا وقت نکالا اور کچھ باتیں جو کی ریسرچ کا حصہ ہیں، جس کو یہ پڑھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اس پر انہوں نے اپنی گفتگو کی. لیکن ہمارا سوال اور نقطہ صرف یہ ہے کہ پاکستان جیسے ملک کے لیے مہنگائی کا یہ بڑھتا ہوا طوفان کسی نہ کسی طرح تھمنا بہت ضروری ہے، کیونکہ عام آدمی اس سے براہ راست افیکٹ ہو رہا ہے. عالمی منظرنامے پر کس سے تعلقات بہتر اور استوار کر کے پاکستان کے لیے فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے، یہ پاور کوریڈورز میں بیٹھے ہوئے لوگ ہم سے بہتر جانتے ہیں. آج کے پروگرام سے ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.